फरमाया कि सदका उम्र में इजाफा करता है, 70 मुसीबतों के दरवाजे बंद करता है। अल्लाह तबारक व तआला के हबीब अलैहिस्सलाम ने इस कदर ज़्यादा इसको पसंद फरमाया और इस कदर ज़्यादा तवज्जो दिलाई कि फरमाया दोज़ख से बच जाओ, चाहे खजूर का एक टुकड़ा सदका करके ही दोज़ख से बच जाओ। ये चीज़ तुम्हारे लिए अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह से बहुत बड़ा इनाम का सबब बनेगी कि तुम्हारे लिए दोज़ख से आज़ादी होगी। यकीनन जिस बात के फ़ज़ाइल होते हैं, जिस काम के फजीलतें होती हैं, उसे ना करने की वईदें भी होती हैं। तस्वीर का दूसरा रुख भी होता है। एक काम किया जाएगा, उसके फ़ज़ाइल मिलेंगे, अजर मिलेगा, सवाब होगा, अल्लाह रसूल की रिज़ा नसीब होगी, मुआशरे के अंदर गरीब परवरी होगी, लोगों का ख्याल रखा जाएगा, इंसान के अंदर रिक्कत कल्बी पैदा होगी, दर्द दिल पैदा होगा। ज़कात अदा करने से, सदकात करने से दूसरों के बारे में उसकी तबीयत के अंदर ढेर सारे खैर के जज्बात पैदा होंगे। लेकिन अगर ये काम नहीं करता, वुसअत के बावजूद नहीं करता, उस पर फर्ज है नहीं करता, तो यकीनन फिर उसकी वईदें भी होंगी, उसके लिए सजाएं भी होंगी। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सियासता में मौजूद है, फरमाया जिस माल की ज़कात नहीं दी जाएगी वो जहरीले सांप की सूरत इख्तियार करके क़यामत वाले दिन इंसान के गले का तौक बनेगा और लोगों को डसेगा। होगा वो माल ही, ये माल अल्लाह का फजल भी है, लेकिन अगर इसकी ज़कात अदा नहीं की जाती तो ये एक जहरीले सांप की सूरत में सुबह क़यामत इंसान के सामने लाया जाएगा। बुखारी में मौजूद है। क्यों सही तौर पर हिसाब करके, तवज्जो करके, और कोई मुश्किल नहीं है आपको, अगर आप माल के निसाब हैं तो उस माल पर साल गुजरने के बाद आपको 2.5% ज़कात देनी है, 40वां हिस्सा देना है। तो ये कोई मुश्किल काम नहीं है, लेकिन न करेंगे तो उसकी सज़ा। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत आली मर्तबत में ख़वातीन हाजिर हुई तो उनके हाथों में सोने के कंगन थे। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया इनकी ज़कात अदा कर दी, तो उन्होंने नफ़ी में जवाब दिया। तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या तुम्हें पसंद है कि तुम्हें आग के कंगन पहनाए जाए? डर गई, परेशान हो गई। तो अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने उन्हें ताकीद फरमाई कि इस सोने की जो तुमने हाथ में पहना है इसकी ज़कात अदा करो। ऐसा ना हो कि ये आज तो तुमने सोने के कंगन पहने हैं और क़यामत के दिन तुम्हें आग के कंगन पहना दिए जाए। तो जो लोग भी माल के निसाब हैं, साहिबे इस्तात हैं और जिन पर ज़कात फ़र्ज है, वो इस बात का अच्छी तरह ख्याल कर लें कि ये ज़कात माल को पाक भी करेगी, फ़ायदा भी करेगी, अल्लाह की रज़ा और खुशनुदी का बायस भी बनेगी। और ना अदा करेंगे तो एक तो ये कि आखिरत के अंदर उसको ये वाली सजाएं मिलेंगी कि आग के कंगन पहनाए जा रहे हैं और माल सांप बनता जा रहा है। हुजूर अलैहिस्सलाम ने यहाँ दुनिया के अंदर भी इरशाद फरमाया कि खुश्की और तरी में जो तुम्हारा माल ज़ाया होता है वो ज़कात अदा न करने की वजह से होता है। तो एक तो बात ये कि ज़कात जिम्मेदारी के साथ अदा की जाए, इस काम में किसी किस्म की कोई कोताही न की जाए, किसी सुस्ती का शिकार न हुआ जाए, लैतुल्लाह का शिकार न हुआ जाए, बहानेबाजी न की जाए। इस फर्ज को फर्ज जानते हुए, इंतहाई हसास मसला समझते हुए इसकी फौरी अदायगी का और एहतियात से बंदोबस्त किया जाए। और फिर ये कि इसके जो आदाब हैं, जो एक मुसलमान कोई भी इबादत करते हुए कुछ आदाब का ख्याल रखता है, उन आदाब का भी पूरी तौर पे ख्याल रखा जाए। सबसे पहली बात तो ये कि ज़कात हुस्न नियत से अदा की जाए। ज़कात कोई पत्थर फेंकने वाला अमल नहीं है कि जैसे भी फेंक देंगे, खुश दिली से फेंकें या बददिली से वो लग जाएगा। ये ज़कात तो अल्लाह की बारगाह में देनी है। सदका को पत्थर फेंकने वाला अमल तो नहीं कि जैसे भी फेंक के लग जाएगा। ये तो खालिस अल्लाह की रिज़ा के लिए देनी है।
تو اس کے بارے میں تو قرآن مجید نے فرمایا وما تنفقون الا ابتغاء وجہ اللہ، تم جو کچھ بھی خرچ کرتے ہو اسی لیے تو خرچ کرتے ہو کہ تمہیں اللہ کی خوشنودی حاصل ہو۔ تو حسن نیت، ارادہ حسین، دیتے وقت اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے خاص جذبہ۔ ایک بزرگ فرمایا کرتے تھے کہ میں تو جب صدقات دیتا ہوں تو جسے دیتا ہوں اسے اپنا محسن سمجھتا ہوں، کہ دیکھو میں اسے دے رہا ہوں، بندے کو دے رہا ہوں اور راضی مجھ سے میرا اللہ ہو رہا ہے۔ تو حسن نیت پہلی بات، اور دوسری بات ہر قسم کی تصنع سے بچا جائے، ہر قسم کے ریا سے بچا جائے۔ یہ دے کر کے اور کسی قسم کا بھی اگر دکھلاوے کا مزاج بنایا جائے یا کسی شخص کو کسی بھی طور پر بتایا جائے تو یاد رکھیے گا حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اللہ قیامت کے دن ارشاد فرمائے گا انہی سے جا کے اجر لو جن کو دکھانے کے لیے تم عمل کرتے تھے۔ تو تصنع سے پورے طور پر اور مکمل طور پر اجتناب کیا جائے، اور پھر اسے دیا جائے اس پر احسان نہ جتلایا جائے، ایذا نہ دی جائے، تکلیف نہ دی جائے۔ ہمارے ہاں جس طرح سے لوگ کہتے ہیں آپ ابھی آ گئے، تو میرے سونے کا ٹائم تھا، کل آئیے گا، پرسوں پتہ کر لیجئے گا، ہاں میرا ارادہ بن گیا ہے، آپ صبح وقت پر آ کر لائن میں کھڑے ہو جائیے گا۔ اللہ تعالیٰ نے جب آپ کو دیا ہے تو اس طرح تھوڑی دیا ہے، معاذ اللہ۔ آپ ایذا نہ دیں، تکلیف نہ دیں۔ وہ کسی نے کہا تھا کہ لوگوں کو ملا ہے تو مقدر سے ملا ہے، ہم کو تو مقدر بھی تیرے در سے ملا ہے۔ تو اللہ نے جب دیا ہے تو کرم سے دیا ہے، تو جب یہ ذہن ہو کہ مجھے کرم سے ملا ہے تو پھر دیتے وقت تکلیف نہ دی جائے، اذیت نہیں دی جائے۔ قرآن مجید نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والعذا، اے ایمان والو احسان جتلا کر اور ایذا دے کر اپنے صدقات کو باطل نہ کر لینا، اپنے صدقات باطل نہ کرو، احسان جتلا کر اور دل آزاری کر کے ایذا دے کر ان کو ضائع نہ کرو، باطل نہ کرو۔ تو کبھی بھی اس شخص کو جس کو آپ کچھ دے رہے ہیں، عطا کر رہے ہیں، اس کو کسی طور پر بھی کسی اذیت میں مبتلا، اگر قرآن مجید کے یہ دو لفظ سمجھ لیے جائیں نا، یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والعذا، اے ایمان والو تم احسان جتلا کر، تکلیف دے کر اپنے صدقات کو باطل نہ کرو، اگر اس کو سمجھ لیا جائے تو پھر تو انسان جو لینے آئے اس کا اعزاز کرے، اسے ہر تکلیف سے بچائے کہ اللہ نے حکم دے دیا ہے کہ تم نے اپنا صدقہ باطل نہیں کرنا، کسی قسم کی تکلیف نہیں دینی سامنے والے کو۔ اور پھر چوتھی بات یہ ہے کہ عمدہ مال اللہ کی راہ میں دیا جائے، اچھی چیز اللہ کے حضور پیش کی جائے، مالک کی بارگاہ میں پیش کی جائے تو پھر خاص چیز پیش کی جائے۔ جو لوگ محبوب کو تحفہ دیتے ہیں وہ بڑا قیمتی تحفہ خرید کے لاتے ہیں اور پتہ ہے بڑا قیمتی ہے، پھر بھی اس کو سجاتے ہیں، سنوارتے ہیں، کسی خاص جگہ پہ اس کو پیک کرتے ہیں، اس کے اوپر پھول لگائے جاتے ہیں، بڑے حسین انداز میں اپنے پیاروں کے لیے تحفے بھیجے جاتے ہیں، گلدستے منگائے جاتے ہیں، یہ میرے استاد ہیں، یہ میرے بھائی ہیں، یہ میری محبت کی جگہ ہے۔ لوگ بڑے اعزاز کے ساتھ تحفے روانہ کرتے ہیں تو اللہ کے حضور پیش کرنا ہے، رب رسول کی رضا کے لیے دینا ہے۔ تو قرآن مجید نے کہا لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، تم ہرگز نیکی کو نہ پہنچو گے جب تک اپنی محبوب چیز راہ خدا میں خرچ نہ کرو۔ ایک شاعر نے بڑی خوبصورت بات کی تھی، اگرچہ اس نے نقشہ تو کربلا کا کھینچا ہے، لیکن اس نے کہا تھا لاش اکبر دی ویکھ حسین کیا، گل یار دی گلوں نہیں لائی دیے، دائم سونے محمد دے نام اتوں سونی چیز ہی وارنی چاہی دیے۔ دیکھو ان کے نام پہ دینے لگے ہیں تو پھر ہم نے کس طرح کے نگینے دیے ہیں، کس طرح کا حسن دیا، کیا کچھ نکال کے پیش کر دیا۔ دھرتی نے ایسے لوگ نہ کبھی پہلے دیکھے نہ کبھی بعد میں دیکھے گی۔ تو عمدہ مال پیش کیا جائے،
اور پھر یہ بھی یاد رکھا جائے کہ اللہ پاک ہے اور پاک چیز کوئی قبول کرتا ہے، ہمیشہ حلال اور طیب ہی اس کی راہ میں پیش کیا جائے۔ اور آخری گزارش یہ ہے زکوٰۃ دینے کے معاملے میں کہ پھر یہ ماحول نہ بنایا جائے کہ میں بانٹوں گا تو لوگوں کی نظریں اپنے سامنے جھکاؤں گا۔ شکر گزاری لوگ میری کریں گے اور بہت سارے لوگ ایسے ہوں گے جو میرے سامنے نظریں جھکاتے ہوئے گزریں گے۔ فرمایا انما نطعمکم لوجہ اللہ لا نرید منکم جزاء ولا شکورا۔ وہ تو تمہیں محض اللہ کی خوشنودی کے لیے کھلاتے ہیں کھانا، نہ تم سے وہ کوئی بدلہ چاہتے ہیں اور نہ یہ کہ تم ان کی شکر گزاری کرو۔ اللہ کے بندوں کی تو شان یہی ہے کہ وہ تمہیں جب کھانا کھلائیں گے تو اس لیے کھلائیں گے کہ اللہ راضی ہو، وہ تو نہیں چاہتے نہ تم کو جزا دو نہ تم ان کا شکریہ ادا کرو۔ تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان خوبصورتیوں کو پیش نظر رکھتے ہوئے زکوٰۃ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علیہ الا البلاغ۔